چھٹا اختلاف یہ ہے کہ جتنے نبی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک ہوئے ہیں, تمام کے تمام انبیاء ایسے ہیں کہ جن پر وحی لے کر آنے والے فرشتے کا نام حضرت جبریل ہے. جتنے انبیاء ہوئے تمام انبیاء وحی لے کے آنے والے فرشتے کا نام کیا ہے؟ حضرت جبریل. جبکہ مرزا غلام احمد قادیانی کہتا ہے میرے پاس جو فرشتہ وحی لے کے آتا ہے اس کا نام ٹیچی ٹیچی ہے. یہ نئی فرشتہ نکال رہی ٹیچی ٹیچی. اس سے پوچھے ٹیچی ٹیچی کیا ہے؟ کہتا ہے وہ اس کا نام ٹیچی ٹیچی اس لیے ٹچ کر کے جاتا ہے اور ٹچ کر کے آتا ہے. عجیب وجہ ہے. تو آج تک کسی نبی کے پاس وحی لے کے آنے والے فرشتہ وہ ٹیچی ٹیچی نہیں تھا, سب کے پاس وحی لے کے آنے والا فرشتہ حضرت جبریل تھا. تو یہ ہمارا قادیانیوں سے بڑا اختلاف ہے. میں اس کو چھٹا اختلاف میں نے کہا کہ ہم کہتے ہیں کہ مرزا غلام احمد قادیانی کے پاس وحی لے کے آنے والا جو فرشتہ ہے جو اس نے اس کی نشاندہی کی اس کا نام اسے ٹیچی ٹیچی بتایا, جبکہ مرزا غلام احمد قادیانی اس کے متعلق کہتا ہے اور سارے انبیاء میں سے کسی نے بھی یہ نہیں کہا کہ ہمارے پاس وحی لے کے آنے والا فرشتہ ٹیچی ٹیچی ہے. اور